آئیے آئیے جناب نوشاد پرتاپ گڑھ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے نوازے. آئیے جناب نوشاد پرتاپ گڑھ صاحب پرزور تالی میں استقبال کیجیے نوجوان شاعر آئیے جناب نوشاد پرتاپ گڑھ. السلام علیکم دوستو. میں بہت بہت شکر گزار ہوں جمال خان صاحب کا جنہوں نے اتنے بڑے مشاعرے میں لا کے مجھے کھڑا کیا. میں بغیر کسی تمہید کے چار مصروں سے اپنے سیر سفر کا آغاز کرتا ہوں. میں حاضر کرتا ہوں چار مصرے. میرے دل میں ایک دن خیال آ گیا. میں چار مصرے اس شخص کے نام کرتا ہوں جس نے مشاعرے کو کافی. میں پڑھتا ہوں. میرے دل میں ایک دن خیال آ گیا, ذہن میں خوبصورت سوال آ گیا, ذہن میں خوبصورت سوال آ گیا, اس جہاں میں کسے اپنا رہبر کہوں, اس جہاں میں کسے اپنا رہبر کہوں, نام سینے سے لب پہ جمال آ گیا, نام سینے سے لب پہ جمال آ گیا. بہت بہت شکریہ دوستوں. آئیے چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں. میں وقت بہت کم ہے, جلدی جلدی تھوڑا پڑھ دیتا ہوں. جی دوبارہ پڑھتا ہوں میں. جی جی وقت بہت کم ہے. ایک دن مجھ کو یوں ہی ایک میرے دل میں ایک دن خیال آ گیا. جی میں چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں. کہ خون کی ہولی کھیلنا تیری فطرت ہے, خون کی ہولی کھیلنا تیری فطرت ہے, خون کی ہولی کھیلنا تیری فطرت ہے, میں نے سنا ہے اس فن میں تو ماہر ہے ماہر ہے, خون کی ہولی کھیلنا تیری فطرت ہے, میں نے سنا ہے اس فن میں تو ماہر ہے. ارے پیٹ پہ گولی مارنے والے سن لے تو, شوق سے گولی مار لے سینہ حاضر ہے, شوق سے گولی مار لے سینہ حاضر ہے.